بسم الله الرحمن الرحيم جی بسم اللہ چودھری بندہ سنجے صاحب آپ چاک پر ہم تشریف لائے نہیں ویلکم کرنے ہیں جناب ایم مسعود احمد صاحب جان شریف جناب طرفوں 1000 روپے مبارکباد چودھری بندہ سنجے صاحب چاک پر ہم 1000 روپے مبارکباد چودھری محمد شہر صاحب صاحب انسپکٹر مونا آج کھڑے دے آج کا ٹولا 2000 روپے مبارکباد راجہ محمد عرف صاحب 1000 روپے لالا محمد وسیم صاحب والا جی 2000 روپے مبارکباد راجہ تارق محمود صاحب جگتا 1000 روپے مبارکباد جی اور پاک جناب باداس جناب راجہ محمد امین صاحب ہلو باجی کارا جگتا جناب راجہ عبد الرحمان صاحب 2000 روپے مبارکباد ملک گولا بابا سمریاں گولا ہاشم جی ان ویلکم کرنے جی 1000 روپے مبارکباد ملک محمد صاحب اواز مجھے دو لائی کہا در بے مبارک بادی جناب ڈاکٹر ساجد حسین ساجد صاحب ملک نصیب لے جی جی اینو ویلکم کرنے رتھی پئی حوصلہ کار اج چتر چڑھنا سنگ لگنے رتھی پئی حوصلہ کار اج چتر چڑھنا سنگ لگنے اج چلی ہوا خوشبختی دی بابا دسمار پتنگ لگنے جناب راجہ محمد رفیع صاحب مال دینا آپ جگتا تشریف لائے جی آئے ہوں سب بسم اللہ